बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं गुफरान अहमद चिश्ती और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सियासत और रियासत। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में हम पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू करते हैं और लोगों से उसके बारे में राय जानते हैं। हमारा आज का मौजू है साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ की वतन वापसी। नाज़रीन, साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ इन दिनों बैरून मुल्क इलाज के लिए मुकीम है। अदालत की तरफ से दी गई मोहलत ख़त्म हो चुकी है, मगर वो अभी तक मुल्क वापस नहीं आए हैं। वज़ारत दाखिला ने वज़ारत सेहत से उनकी सेहत बारे रिपोर्ट तलब कर ली है। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक नवाज़ शरीफ बैरून मुल्क अपनी सियासी सरगर्मियाँ जारी रखे हुए हैं। आबिद शेर अली से उनकी मुलाकात, उस्मा बुखारी से उनकी मुलाकात। नाज़रीन, इस बारे हम लोगों से राय लेंगे कि नवाज़ शरीफ वतन वापस आएंगे या नहीं। लोग इस बारे क्या राय देते हैं, तो चलिए जानते हैं और लोगों से उनकी राय मालूम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जी। सर, आपका नाम? रहीम कैतरान। अच्छा रहीम साहब, ये बताइए क्या नवाज़ शरीफ साहब वतन वापस आएंगे या नहीं? मेरे ख्याल में अब नवाज़ शरीफ साहब वतन वापस आएँ या ना, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो जो बात करते थे वोट को इज़्ज़त दो, तो वो बात उनका जो वो बयानिया था वो दब गया है, मर चुका है। तो इसी तरह नवाज़ शरीफ भी अब जो ना लोगों के दिलों से अपने वोटर्स के लिए मर चुके हैं। तो आई डोंट थिंक इट मेक्स एनी डिफरेंस वो वापस आते हैं या नहीं आते। और अब उसके जो सपोर्टर्स हैं वो बेचारे मुंह छुपाते फिर रहे हैं कि जी यार हम क्या सोचते थे, वोट को इज़्ज़त दो, जमहूरियत की बातें करते थे, डेमोक्रेसी की, रूल ऑफ लॉ की, लेकिन ये सब तबाह हो गया। इन्होंने हर चीज़ को ज़ीरो से मल्टीप्लाई किया है। तो अब कोई फ़र्क नहीं पड़ता मियाँ साहब वहाँ निहारी खाएँ या यहाँ खाएँ। मैं तो ये कहना चाहूँगी कि उनको वापस आना चाहिए। ये नहीं कि वो आएंगे या नहीं, ये तो अब उनकी तबीयत इतनी ख़राब है, ये नहीं हम कह सकते कि वो जितनी उनको अल्लाह ताला ने ज़िंदगी दी हुई है, लेकिन उनको वापस आना चाहिए। मुल्क के वो 3 दफ़ा वज़ीर-ए-आज़म बन चुके हैं और ज़ाहिर बात है उन्होंने यहाँ पर वो किया है, उनको वापस आना चाहिए। मुझे नहीं लगता कि वो वापस आएंगे, क्योंकि मुझे लगता है उनकी डील हुई है एस्टेब्लिशमेंट से और वो वापस नहीं आना चाह रहे। इस वजह से वहाँ पे हैं और अपनी फैमिली को भी ले गए हैं। मासा मरीम के जो अपनी उस पर कर रही हैं, ECL से नाम निकलवा रही हैं। लेकिन उन्होंने बड़ा दिल तोड़ा पूरी पाकिस्तानी कौम का। एक सिविल सुप्रीमेसी का जो एक था स्लोगन था, वो मेरे ख्याल में अब काफ़ी हद तक मर चुका है, क्योंकि उन्होंने जो आवाम की एक एक्सपेक्टेशंस थी उस पर पूरा नहीं उतरे। और उन्होंने मेरे ख्याल में जाके अभी जो अमेंडमेंट थी उस वाले वहाँ पे जाके वोट दिया। पहले कहते वोट को इज़्ज़त दो, अब पता नहीं वोट को तो वो इज़्ज़त नहीं हुई, मेरे ख्याल वो बूट को ही इज़्ज़त ही दी है उन्होंने। तो मुझे नहीं लगता वापस आएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, इंशाल्लाह उम्मीद है वो आएंगे ज़रूर। ठीक है, इमरान खान से तो काफ़ी बेहतर थे माशाल्लाह नवाज़ शरीफ हमारे। उनको इमरान खान साहब कह रहे हैं वो चोर है, चोर है। चाहे वो चोर था, लेकिन आवाम के लिए तो बहुत बेहतर कर रहा था। गरीब आदमी के लिए सस्ता खाना, अच्छी रोटी और मेट्रो वगैरह सभी कुछ सहूलतें फरामद थी। पेट्रोल सस्ता था। क्या इमरान खान साहब जब से आए, गरीब आदमी तो ख़ुदकुशी करने पे तुले हुए हैं। देखिए जी, जो अभी करंटली नज़र आ रहा है, जो सिचुएशन लग रही है, मेरा ख़्याल से आलमोस्ट उनका टाइम कंप्लीट होने वाला है जो उनको 60 डेज़ दिए गए थे। और अभी तक ऐसी कोई चीज़ नज़र नहीं आ रही कि वो वापस आएंगे। मेरा ख्याल में तो नहीं आएंगे जी। ये या हुकूमत ये ख़त्म होगी, जो इनकी डील हुई है तो वो करके ही फिर आएंगे। वैसे मुश्किल ही है। आपके ख्याल में उनको वापस आना चाहिए? जो आपकी राय है? आना तो चाहिए जी, जो काम किए हैं उसका तो वो सामना करना चाहिए। मियाँ नवाज़ शरीफ किसी भी सूरत के अंदर जो है वो वतन वापस नहीं आएगा, क्योंकि वो एक बुज़दिल किस्म का लीडर था। अगर वो बहादुर होता तो कभी भी मुल्क छोड़ के जाता ना, अपनी जान दे देता। लिहाजा वो गया ही इसीलिए ताकि मैं इस मुल्क में दोबारा ना आ सकूं। दूसरी बात है, पाकिस्तान के अंदर कोई भी बात ख़त्म ही नहीं होती। अगर कल को कोई दूसरी हुकूमत आती है या वो पुरदा काम का हुआ तो वो वापस भी आ सकता है, मगर अपनी मर्ज़ी से फ़िलहाल नहीं आ सकता। शायद उसको कोई खलाई मखलूक जो है किसी ताकत के बलबूते पे वापस ले आए। अदरवाइज़ वो लीडर नहीं है, ना ही वो सियासतदान है, ना ही उसने इस मुल्क में कोई इतना अच्छा किया है कि वो कहे जी अवाम मेरे साथ है तो मैं आ जाऊँ। मुआशरा वैसे ही बहुत ज़्यादा गिर चुका है। मैं तो सीधी और सच्ची बात करने का आदी हूँ और साफ़ बात करने का आदी हूँ। अखलाकियात नाम की कोई चीज़ नहीं है, मुसलमानियत नाम की कोई चीज़ नहीं है। बेशऊर और बेहिस्सत किस्म की कौम है। इस कौम की अभी बहुत सारी जो है ना ट्विनिंग होने वाली है। कोई अच्छे लीडर आएंगे, कोई 500,000 कोई अच्छे लीडर आएंगे, तब कहीं जाके ये मुआशरा सुधरेगा। अदरवाइज़ मैं क्लियर ही कह रहा हूँ कि अपने तजर्बे की बेस पे कि नवाज़ शरीफ क्या उसके जो ख्वारी हैं वो भी कभी इस मुल्क में नहीं वापस आएंगे। इंशाल्लाह उम्मीद है कि मियाँ साहब को वापस आना भी चाहिए, क्योंकि जिस सिचुएशन में वो पहले वो सज़ा काटने के लिए आए थे तो उन्होंने सज़ा काटी भी है। ठीक है, मुश्किल टाइम भी यहाँ पाकिस्तान में गुजारा है। तो
تو ابھی میرے خیال میں سیاسی حالات جو سچویشن تھی ان کے لیے وہ سوٹیبل نہیں تھی پاکستان میں. تو ہماری تو دعا ہے کہ میاں صاحب واپس آ جائیں, کیونکہ ابھی کے حالات دیکھ لیں آپ کے سامنے ہی ہیں. ٹھیک ہے, تو انشاءاللہ ضرور آئیں گے. بہت شکریہ سر, تھینک یو. ناظرین, پروگرام میں وقت ہوا ہے ایک شارٹ بریک کا, تو ایک شارٹ بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین, اپنے پروگرام کو دوبارہ کنٹینیو کرتے ہیں اور چلتے ہیں ویورز کے پاس. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام سر. بھائی کا نام؟ جی محمد کامران عباسی. عباسی صاحب, آپ بتائیں گے میاں نواز شریف صاحب پاکستان واپس آئیں گے یا نہیں؟ سر, جو موجودہ حالات ہیں پاکستانی سیاست کے, میرے خیال میں اگر وہ صحت مند ہیں, جیسا کہ خبریں آ رہی ہیں ان کے بارے میں کہ وہ صحت مند ہیں, تو میرا یہ ذاتی خیال ہے ان کا ایک سپورٹر ہونے کے ناطے بھی کہ ان کو واپس پاکستانی سیاست میں آ کر اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. بالکل جلدی آنا چاہیے, کیونکہ بہت مہنگائی ہو گیا ادھر, ڈالر کہاں چلا گیا, تو نواز شریف کا ابھی ضرورت ہے کہ آ جائے. مجھے نہیں لگتا کہ پاکستان واپس آئیں گے. جو پاکستان کے حالات کر گئے ہیں, اس حالات میں واپس آنا اپنی توہین سمجھیں گے میرے خیال میں, اور ان کو آنا بھی نہیں چاہیے. اور ہمارے جو عوام ہیں ان کو اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے کہ نیکسٹ ٹائم جس کو ووٹ ڈالیں وہ کم از کم ایسا بندہ ہو جو ملک کا خیال رکھنے والا ہو, اور میاں نواز شریف جیسا نہ ہو. نہیں, وہ اگر نہ آئیں تو ان کو تو لانا چاہیے, تاکہ وہ جتنے ان کے اوپر کیسز ہیں ان کے آ کے ان کو جواب دینا چاہیے, تو اس لیے انہیں لازمی آنا چاہیے. نواز شریف صاحب واپس اسی لیے نہیں آئیں گے کیونکہ ایک تو وہ جعلی بہانہ بنا کے گئے صحت کا. یہاں پر تھے تو وہ کہتے تھے کہ میں مطلب پلیٹلیٹس میرے کم ہو رہے ہیں, ان کے ڈاکٹرز وغیرہ ان کی جو رپورٹس آتی تھیں کہ مطلب بالکل نواز شریف بہت کرٹیکل سچویشن میں ہیں, اور کیسز بھی ان کے اوپر ایک تو بہت زیادہ ہیں, تو جس کی وجہ سے وہ ایک جعلی اپنی صحت کا بہانہ بنا کے لنڈن گئے علاج کے لیے. اور آپ نے جس طرح بھی پچھلے دنوں دیکھا ہے کہ سوشل میڈیا پہ ایک پکچر بھی وائرل ہوئی ہے ان کی فیملی کے ساتھ, کہ وہ ایک ریسٹورینٹ میں بیٹھے ہوئے, کافی شاپ میں, لنڈن, سینٹرل لنڈن کے اندر, وہاں پہ کافی شافی پی رہے ہیں, انجوائے کر رہے ہیں. مطلب جو اتنا کرٹیکل سچویشن میں گیا ہو یہاں سے, تو وہ میرا خیال ہے کہ کافی شاپ میں نہیں بیٹھ سکتا, کہ وہ مشکل سے مشکل گھر آ سکتا ہے ہسپتال سے, وہ کافی شاپ میں بیٹھ کے کافی انجوائے نہیں کر سکتا اتنی سچویشن میں. تو پھر آپ نے حسین نواز کا ایک بیان سنا ہوئے گا کہ یہ آب و ہوا بھی لینا صحت کا علاج ہے ہماری. تو یہ جو ہے کہ ایک یہ بیس لیس بیان ہے, یہ بہانہ بنا کے گئے, جس کی وجہ سے مریم نواز نے بھی ہائی کورٹ میں اپیل کی ہوئی ہے کہ میں بھی باہر جانا چاہتی ہوں. وہ یہ ہے کہ ان کے اوپر کیسز ہیں اور یہ کیسز اوائڈ کرنا چاہتے ہیں اور یہ باہر جانا چاہتے ہیں. جب تک ان کی گورنمنٹ ہے پی ٹی آئی کی, یہ ایک بہت اچھی گورنمنٹ چل رہی ہے, احتساب ہو رہا ہے, سب کا ہونا بھی چاہیے. تو یہ نل اینڈ وائڈ کر رہے ہیں ہر چیز کو, اور یہ جو ہے کہ میاں صاحب واپس ابھی نہیں آئیں گے. میاں صاحب تو مشکل ہی آئے ہیں, ان کو ایکسٹینشن مل جائے گی. ہاں, ان کے علاج کے حوالے سے جی, آن میڈیکل بیسس. خود تو نہیں آئیں گے, لیکن اگر زبردستی لے کر آنا ہوا تو آ جائیں گے ضرور. ایسے تو نہیں آئیں گے کبھی بھی. ان کے انداز سے لگ رہا ہے, کیونکہ ایک نئے ریسٹورینٹ میں جاتا ہے روزانہ, پکچر وائرل ہوتی ہے نا اس کی. میں یہی کہتا ہوں کہ بس عمران کو چاہیے کہ اسے زبردستی لے کر وہاں سے آئے. انشاءاللہ میاں صاحب واپس بھی آئیں گے اور ملک کو دوبارہ ترقی کی طرف لے کے جائیں گے انشاءاللہ. اور کیونکہ اس وقت میاں صاحب کی بہت ضرورت ہے پاکستان کو, میاں صاحب کو اس وقت پاکستان کی بہت زیادہ ضرورت ہے. میاں صاحب آئیں گے تو ملک دوبارہ ترقی کی طرف ہے, غربت ختم ہوگی. کیونکہ عمران خان صاحب نے آگے جو وعدے کیے تھے ان میں سے ایک بھی وعدہ انہوں نے پورا نہیں کیا. کیونکہ میں خود بھی پی ٹی آئی کا سپورٹر ہوں, میں نے بہت زیادہ سپورٹ کیا پی ٹی آئی کو, لیکن انہوں نے جو ہم سے کہا تھا کہ ہم ایسے کر دیں گے, یوتھ کو یہ کریں گے وہ کریں گے, اس میں سے ایک چیز بھی انہوں نے نہیں کی. کہ ایک چیز بھی ہو, وہ امیر غریب آدمی کو صرف اور صرف جو ہے نا ان کے سستی چیزیں چاہیے ہوتی ہیں ان کی, تاکہ زندگی آسانی سے گزر سکے. آپ کو پتہ ہے کہ اس نے آتے, اب میں کل ایک حساب لگا رہا تھا کہ 7 اپ کی بوتل جو تھی, کین تھا, وہ 10 سال میں اس کا 2 روپے سے زیادہ ریٹ نہیں بڑھا. اس کے 1 سال کے اندر اس نے 10 روپے بڑھا دیا ریٹ, یعنی کہ 40 روپیز کا ایک کین تھا, اب وہ 50 روپیز کا مل رہا ہے. ہر ڈرنکس میں اس نے ٹیکس لگا دیا, کپڑے اس نے ٹیکس لگا, پھر ابھی بھی کہہ رہا ہے لوگوں سے جا کے مانگ رہا ہے کہ مجھے دو ملک کا. پھر بھی وہ انہوں نے کیا, نیو ایئر کے اوپر آج تک پاکستان کی تحریک کے اندر پیٹرول یا کسی چیز کا ریٹ نہیں بڑھا. اس نے نیو ایئر کے اوپر آگے 3 روپے ریٹ بڑھا دیا. وہ نہیں آئیں گے. کیوں نہیں آئیں گے؟
اس لیے نہیں آئیں گے کہ وہ مزے ادھر پاکستان میں اس کو نہیں ملے گا. ادھر تو بیمار ہے, ادھر بیمار نہیں ہے نا. ہاں ادھر وہ نہیں آئیں گے. ادھر واپس نہیں آئے گا. ہاں ادھر ہی وہ سہولت ہی اس کو نہیں ہے, اور ادھر جو آئے گا تو پھر وہ عدالتوں کا سامنا کرے گا, تو اس لیے وہ ادھر ٹھیک ہے. انشاءاللہ ضرور آئیں گے, کیونکہ کافی لوگوں کی امیدیں ان کے ساتھ جڑی ہیں. ان کی وجہ سے ہمارا پاکستان کئی حد سے بہتر ہوا تھا, اور پورے پاکستان کی ان کے ساتھ دعا ہے فرسٹ آف آل. اور یہ جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ سب ڈرامہ ہے, یہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, ان کی سیریسلی کوئی طبیعت کا ایشو ہے, اللہ کرے اللہ ان کو صحت دے, وہ ٹھیک ہو جائیں. انشاءاللہ وہ پاکستان آئیں گے, اور انشاءاللہ ووٹس میں واپس آئیں گے. اللہ ان کو انشاءاللہ پاکستان کی حکومت میں واپس لے کے آئے گا. میرے خیال میں نہیں آئیں گے, کیونکہ شریف فیملی کافی عرصے سے رول کر رہی ہے. 1980s 90s میں بھی ان کی ہوا اسلامی جمہوری اتحاد ہوتی تھی, لیکن ان جہاں تک ہم ان کا یہ جانتے ہیں کہ وہ عوام کے ساتھ بےایمان ہے, تو وہ ظاہر ہے باہر بھاگ گیا تو واپس تو نہیں آئیں گے نا. مجھے نہیں لگتا, نائب کو کچھ کرنا پڑے گا اس کے بارے میں. میرے خیال میں یہ اپروپریٹ ٹائم نہیں ہے ان کے لیے واپس آنے کے لیے, کیونکہ اس وقت حالات ان کے فیور میں نہیں جا رہے. تو جیسے ہی حالات ان کے فیور میں جائیں گے تو وہ پھر آئیں گے, بٹ ان نیئر فیوچر دیر از نو, آئی ڈونٹ تھنک سو کہ وہ واپس آئیں گے. وہ نہیں آئے گا واپس, وہ بیمار ہے, شاید وہ نہیں آئے گا واپس, وہ ختم ہو گیا. جی ناظرین, آپ نے ہمارا پروگرام دیکھا, لوگوں کی رائے جانی. ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان غفران احمد چشتی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.